سبسکرائب کرتے وقت گھنٹی کے نشان کو لازمی دبا دے۔ السلام علیکم۔ دیسی نسخے میں آپ سب کا ویلکم۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بچوں کی کھانسی کا یہ نسخہ ہے۔ بچوں کی کھانسی جس طرح کی بھی کھانسی ہو، جیسا کہ خشک کھانسی، سینہ جام ہو جاتا ہے یا کیل آنے لگتی ہے یا کالی کھانسی، دوستو جس طرح کی بھی کھانسی ہو اس کا بہت ہی آسان علاج ہے۔ یہ نسخہ بہت ہی آزمودہ نسخہ ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں دوائیاں لے لے کے تھک گئے ہیں پر بچوں کی کھانسی رک نہیں رہی، تو ناظرین آپ پریشان نہ ہوں، یہ نسخہ استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے کھانسی جاتی رہے گی، دوبارہ کھانسی نہیں ہوگی۔ بعض دفعہ بچوں کا سینہ جام ہو جاتا ہے، طرح طرح کی دوائیاں لی جاتی ہیں اور فرق نہیں پڑتا اور مسئلہ بڑھتا ہی جاتا ہے، اور دوست احباب بہت پریشان ہو جاتے ہیں جب کھانسی کرتے کرتے بچے کا رنگ سرخ ہو جاتا ہے اور کیل آ جاتی ہے۔ دوستو آج میں آپ کے ساتھ ایک نسخہ شیئر کروں گا جو آپ کی پریشانی کو دور کر دے گا، انشاءاللہ دوستو اللہ شفا دے گا۔ دوستو شفا تو اللہ نے دینی ہے، پر میں آپ کو یہ نسخہ بتاؤں گا تو آپ یاد ہی کریں گے۔ کسی بھائی نے نسخہ بتایا تھا، نسخہ نوٹ کرنے سے پہلے جو میرے دوست میری ویڈیو کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دے اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دے، کیونکہ میری آنے والی اگلی ویڈیو انہی دوستوں کو ملے گی جس نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہوگا۔ چلو دوستو چلتے ہیں نسخے کی طرف، نسخہ نوٹ کریں۔ ناظرین، آپ نے سونڈ لے لینی ہے 10 گرام اور اس کو اچھی طرح سے پیس کے سفوف بنا لینا ہے، اور 1 گرام سفوف میں 5 گرام شہد ڈال کے رکھ لینا ہے، اور بچے کو دن میں 3 سے 4 بار چٹانا ہے، انشاءاللہ ایک ہی دن میں رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا، بچے کی کھانسی جاتی رہے گی۔ دوستو یہ نسخہ خود بھی استعمال کریں اور دوسروں تک بھی پہنچائیں۔